बहरहाल इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अल्लाह फरमाता है वमा अना मिनल मुशरिकीन, मैं मुशरिकों में से नहीं हूं। ये सूरत अनाम है। इसके बाद बारी आती है सूरत नहल की, जिसकी आयतें जो है वो मैंने आपके सामने तिलावत कर दी है, लिहाजा इसकी अब ज़रूरत नहीं रही। इसके बाद सूरत मरियम है, जिसके अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र फरमाया है। दिगर अंबिया का भी जिक्र है, लेकिन सूरत अंबिया का भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिक्र फरमाया। ये आयत नंबर 41 से, वज़कुर फिल किताब इब्राहीम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या। अल्लाह की किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जिक्र देखे, पढ़े, समझे, याद करें। ये बहुत बड़ा सच्चा अल्लाह का नबी था, बहुत बड़ा सच्चा नबी था। फरमाया इज़ क़ाल लिअबीही या अबति लिम तअबुदु मा ला यस्मउ वला युबसिरु वला युग़नी अन्का शैआ। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बात जो है, ये याद करने की बात है। अल्लाह फरमाता है जब उसने अपने बाप से कहा था कि मेरे बाबा जान, क्यों तू पुकारता है, पूजा पाठ करता है, मां उनकी ला यस्मउ, जो सुनते नहीं, वला युबसिरु, जो देख नहीं सकते, वला युग़नी अन्का शैआ, जो तेरी थोड़ी सी तकलीफ भी दूर नहीं कर सकते। क्या हो गया तुझे? नबी मोहताज, वली मोहताज, जिंदे मोहताज, मुर्दे मोहताज, उनमें तो ये इस्तिताअत नहीं है कि खुद अपनी तकलीफ को दूर कर सके, खुद अपने आप से मौत को दूर कर सके। खुद वो अल्लाह के मोहताज है। या अबती, ए मेरे बाबा जान, इन्नी क़द जाअनी मिनल इल्मी, मेरे पास इल्म आया है अल्लाह की तरफ से, मालम यअतिका, जो तेरे पास नहीं है। ठीक है, मेरा बाप है, लेकिन वो इल्म जो मेरे पास है वो तेरे पास नहीं है। फत्तबिअनी, मेरे पीछे चलिए, मेरी पैरवी कीजिए। अहदी का सिरातन सविया, मैं तुझे सीधा रास्ता दिखाऊंगा। या अबति लिम तअबुदु शैतान, शैतान की बंदगी क्यों कर रहा है? हर मुशरिक शैतान की बंदगी करता है, इसलिए कि ये दावत शिरकी, ये शैतान का काम है। चाहे वो मौलवी की शक्ल में हो, वो पीर की शक्ल में हो, वो लीडर की शक्ल में हो, वो अमीर की शक्ल में हो, वो बाप की शक्ल में हो, अगर वो शिर्क की दावत देता है वो शैतान है। इन्न शैतान कान लिर्रहमान असिया, और शैतान जो है रहमान का नाफरमान है। ये बहरहाल इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दावत है। जब ये दावत दी तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप कहता है काल अरागिबुन अंता अन आलिहती या इब्राहीम, ए इब्राहीम, क्या तू हमारे इन इलाहों से मुझे हटाना चाहता है? आज देखिए कितने ताजुब की बात है। आप दावत इल्लाह के लिए जाते हैं ना, तो आप क्या कहते हैं? अल्लाह है कि उसका कोई शरीक नहीं। कुरान को तर्जुमे के साथ सीखो, तकवा की जिंदगी इख्तियार करो, अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानो, अल्लाह और रसूल की नाफरमानी से बचो, ये दावत होती है। और एक दाढ़ी वाला आ जाता है और आपके साथ झगड़ा शुरू कर देता है। कितने अफसोस की बात है। मनशियात के अड्डे चल रहे हैं, सूद के अड्डे चल रहे हैं, जिना के अड्डे चल रहे हैं, डकैतियां हो रही है, चोरियां हो रही है, लूटमार हो रहा है, नाजायज मुनाफाखोरी हो रही है, जखीरा अंदोजी हो रही है, जुल्म है, बर्बरियत है। इस सोफी साहब को तौफीक नहीं कि कहीं भी जाके जालिम का हाथ रोके, तुम क्यों ये जुल्म कर रहे हो। लेकिन जहां अल्लाह के दीन की दावत दी जाती है, वहां आके ये मुकाबले के लिए खड़ा हो जाता है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कहता है
اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم، ہمارے ان آلہہ سے مجھے تو روکتا ہے ابراہیم. لئن لم تنتہی لارجمنک، اگر اپنی بات سے باز نہ آیا تو سنسار کر دوں گا. وَاہْجُرْنِی مَلِیًّا، ایک مدت کے لیے مجھے چھوڑ دے، دور ہو جا مجھ سے. یہ دعوت ایسی ہے. گھر میں اگر باپ مشرک ہے تو وہ برداشت نہیں کرے گا، ماں مشرکہ ہے تو برداشت نہیں کرے گی، بھائی مشرک ہے تو برداشت نہیں کرے گا. اس لیے تو آپ دیکھیں قرآن مجید آپ کو کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا آباءکم واخوانکم اولیاء ان استحبوا الکفر علی الایمان ومن یتولہم منکم فاولئک ھم الظالمون. ایمان والو، اگر تمہارا باپ ہو، تمہاری ماں ہو، تمہارے بہن بھائی ہو، وہ بھی اگر کفر کو اسلام پہ تردید ہے، اس کو محبوب رکھے، تو پھر ان کو دوست نہیں بنانا ہے، ان سے دوستی نہیں کرنی. اگر کرو گے تو تم بھی ظالم ہو ان کی طرح. پھر اسلام یہ ٹریننگ دیتا ہے، تمہاری محبت اللہ کے لیے، تمہاری نفرت اللہ کے لیے، تمہارا دینا اللہ کے لیے، تمہارا روکنا اللہ کے لیے. قد استکمل الایمان، یہ ایمان کی تکمیل ہے جو بالکل اللہ کے لیے ہو جائے، اس کی ہر چیز اللہ کے لیے ہو جائے، اس کی اپنی خواہش پہ وہ عمل نہیں کرتا ہے. تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام کو یہ کہا، اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے اعلان کر دیا وَأَعْتَزِلُكُمْ وَمَا تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، ٹھیک ہے جی، میں تم سے اور تمہارے ان معبودان باطلہ سے، شرک سے میں کنارہ کر رہا ہوں، میں الگ ہو رہا ہوں ان سے. اس کے بعد آپ دیکھیں سورۃ انبیاء، سورۃ انبیاء کے اندر آیت نمبر 51 سے ابراہیم علیہ السلام کا جو ہے اللہ رب العزت نے ذکر کیا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ، جس کا میں نے ذکر کیا. جب ابراہیم علیہ السلام اپنی قوم سے پوچھتے ہیں ما هذه التماثيل التي انتم لها عاکفون، یہ تمہارا جو شرک ہے اس کی دلیل کیا ہے، کیوں کر رہے ہو؟ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدین، ہمارے باپ دادا کرتے تھے. آج بھی آپ کہے کہ بھائی یہ شرک اور کفر یہ کہاں سے آیا، کیا دلیل ہے اس کی؟ بھائی ہمارے بڑوں نے یہ کہا ہے، ہمارے حضرات کی کتابوں میں لکھا ہے، تم ان سے کوئی زیادہ جانتے ہو؟ یہ بڑے بڑے لائبریریاں ان کی کتابوں سے بھری ہوئی ہے، انہوں نے یہ لکھا ہے. یعنی اللہ کی کتاب سے دلیل نہیں ہے، یا تو کچھ ضعیف موضوعی روایتیں ہوگی، یا ان کے حضرات کی کتابیں ہوگی، یا ان کے بزرگوں کے اقوال ہوں گے. اللہ کی کتاب سے یہ دلیل پیش نہیں کریں گے اپنے شرک کے اوپر. تو ابراہیم علیہ السلام جب پوچھتے ہیں تو جواب میں وہ یہ کہتے ہیں، تو ابراہیم علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں یہی بات سورۃ انعام میں آئی تھی. قال لقد كنتم انتم وآباؤكم في ضلال مبين، یقیناً تم اور تمہارے پچھلے بڑے جو گزرے ہیں شرک کے اوپر، سب کے سب تم گمراہ ہو. آج ہم سے بھی کہتے ہیں ہمارے بڑوں کے بارے میں کیا خیال ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ تمہارے بڑوں کا اگر یہ عقیدہ تھا تو تم بھی گمراہ، وہ بھی گمراہ، تم بھی مشرک، وہ بھی مشرک. ہاں وہ بڑے جن کا ہمیں پتہ نہیں ہے، غیب میں معاملہ ہے تو اللہ جانتا ہے. پھر موسیٰ علیہ السلام والا جواب ہے علم عند ربی لا یضل ربی ولا ینسا، ان کا علم اللہ کے پاس ہے، نہ اس کو خطا ہوتی ہے نہ اس سے بھول ہوتی ہے. اس کے پاس چلے گئے، اللہ رب العزت نمٹ لے گا ان سے، اچھے ہیں یا برے ہیں. لیکن جن کے بارے میں ہمیں علم ہوگا کہ یہ مشرک تھے اور مشرک ہے، تو یہ کہنا پڑے گا کہ یہ مشرک تھے اور مشرک ہے، اور ایسی جماعتوں سے، ایسے لوگوں سے الگ ہونا ہوگا. یہ اللہ کا قانون ہے. ما کان اللہ لیذر المؤمنین علی ما انتم حتی یمیز الخبیث من الطیب، اللہ پاک اور ناپاک کو الگ کرتا ہے، یہ اس کا قانون ہے. ایک موحد مومن مشرک کے ساتھ جماعت میں نہیں رہ سکتا ہے، اس کی جماعت الگ، اس کی جماعت الگ ہے. کہ اللہ کو ایک ماننے والا ہے، وہ اللہ کے ساتھ شرک کرنے والا ہے. فرمایا یہ دعوت ابراہیم علیہ السلام کی چل رہی ہے،
توحید کی دعوت دے رہے ہیں. قال بل ربکم رب السماوات والارض الذی فطرہن، ہے وہ تمہارا رب جس نے آسمان اور زمین کو تخلیق کیا ہے. وَأَنَا عَلَىٰ ذَلِكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ، اور میں اس کی گواہی دیتا ہوں کہ یہ ساری کائنات اس کی ہے. کتنی بڑی بات ہے، کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ کی زمین پر ایک شخص کھڑا ہوا ہے اور گواہی دے رہا ہے، حق کی گواہی کہ یہ پوری کائنات میری اللہ کی ہے، اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں ہے، سارے فقیر ہے اس کے. اللہ کے بندو، یہ عقیدہ کہیں نہیں ملے گا تمہیں، ڈھونڈنے سے نہیں ملے گا. اگر اللہ نے نصیب کیا اللہ کا شکر ادا کرے، لاکھ اور کروڑوں مرتبہ اللہ کا شکر ادا کرے. بڑے بڑے علم کے پہاڑ، وہاں بھی تم دیکھو گے شرک ان کے اندر بھرا ہوا نظر آئے گا. شکر ادا کرو اللہ کا اور اس کا حق ادا کرو. سیکھو یہ توحید کی آیتیں، روڈوں میں، بازاروں میں، گلیوں میں، کوچوں میں کھڑے ہو جاؤ اور مارو ضرب شرک کے اوپر. جس طرح ابراہیم علیہ السلام نے کھلاڑی لی اور ان کے بتوں کو توڑا ہے، ان کے درگاہوں کو توڑا ہے، ان کے آستانوں کو توڑا ہے. اور کیا کہا ہے ذرا دیکھیں اس کی تاکید کو. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ. جاؤ تم اور جب واپس آؤ گے تو تمہیں معلوم ہوگا کہ یہ سارے شرک کے تمہارے جو اڈے بنائے ہیں تم نے، انہیں میں ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا، ختم کر دوں گا. قسم کھا کے ابراہیم علیہ السلام نے کہا. کیا مرد مجاہد تھا. آج تو ہم ایسے ہی ایک جگہ کی دعوت اللہ کے لیے جاتے ہیں، کسی نے گریبان پکڑ لیا، کسی نے دھکا مار دیا، اس کے بعد توبہ توبہ، وہاں تو جائیں گے ہی نہیں. پھر یہ ایمان ہے؟ ٹھیک ہے جہالت سے ہم کام نہیں لیتے ہیں، آپ دوسرے جگہ جائیں، لیکن ڈر کی وجہ سے نہیں، حکمت کی وجہ سے چلے جائے کہ چلو تھوڑا آگے چلے جاتے ہیں، ایک دوسرے طریقے سے وہاں دعوت کا آغاز کرتے ہیں. انفرادی جا کے لوگوں کو دعوت دیتے ہیں. اگر اسپیکر پہ کوئی ہنگامہ کرتے ہیں انفرادی جا کے دعوت دے، لیکن ایک شخص کی شرارت سے ہم پوری قوم کو تو محروم نہیں چھوڑ سکتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ کام کیا ہے تو کوئی بھی ہو سکتا تھا، لیکن وہ قوم کیا کہتی ہے؟ وہ قوم کہتی ہے سمعنا فتى يذكرهم يقال له ابراہیم. یہ کام جس نے کیا ہے نا اس کا نام ابراہیم ہے. یہ کام اس کے علاوہ کوئی اور نہیں کر سکتا ہے. آپ بھی اپنے قوم میں پہچانے جائے، جہاں بھی شرک کا اڈا ختم ہو، نام تھانے میں تمہارا جو ہے تمہارے نام کی ایف آئی آر کٹائی ہو کہ یہ شرک کو ختم کرنے والا یہی ہو سکتا ہے. توحید کی دعوت اگر اٹھانی ہو اور کوئی بدنام کرے تو تمہیں بدنام کرے توحید کے لیے، تمہیں گالیاں دے، تم پر الزامات لگائے. اگر اس توحید کے لیے برا قوم میں بننا ہے کہ وہ تمہیں بڑو قوم کے اندر، یہ انبیاء کی سنت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے جب دعوت دی ہے تو یقین مانے یہ قرآن کہہ رہا ہے نا. ابراہیم علیہ السلام نے ان سے کہا کبیرہم ھذا فاسألوہم ان کانوا ینطقون. یہ ان کا بڑا ہے، یہ چھوٹے ہیں، ان سب سے پوچھو یہ کیا کیا ان کے ساتھ، کس نے ان کو توڑا ہے. فرجعوا الی انفسہم، سر انہوں نے اپنے گریبان میں داخل کیا، جھکے وہ اور کہا فقالوا انکم انتم الظالمون، ہم ہی ظالم ہے. پہلے کہا تھا کہ جس نے یہ کام کیا وہ ظالم، اب کہتے ہیں ہم ہی ظالم ہے واقعی. جب ایسے لوگ جن کو کسی نے توڑا ہے کھلاڑی سے اور ان کو یہ بھی پتہ نہیں کہ کس نے توڑا، اپنے آپ کو بچا لیتے، اپنے مجرم کا پتہ دے دیتے، ہم جا کے ان سے مانگتے، ان کو پوچھتے تو یقیناً ہم ہی مجرم ہیں. جس طرح ہمارے ساتھی کہتے ہیں نا کہ تم کہتے ہو ہماری تعویذ میں اثر ہے، جو تمہاری تعویذ میں اثر ہے تو تم نے اس کو پلاسٹک میں کیوں لپیٹا، کپڑے میں کیوں لپیٹا، پھر اس کے بعد چمڑے میں کیوں لپیٹا، پھر داغے سے کیوں لٹکایا؟ بغیر داغے سے وہ لٹک نہیں سکتا ہے، بغیر چمڑے کے وہ اپنے آپ کو بچا نہیں سکتا ہے، اور تمہاری مشکل کشائی کرتا ہے، تمہیں تکلیفوں سے بچاتا ہے. وہ یہ کیسا الہ ہے تمہارا؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے جب یہ دعوت دی ہے
सुम्मा नुकिसु अला रुऊसिहिम, सर उनके शर्म से झुक गए हैं। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम से झुके हुए सर से उन्होंने कहा लक़द अलिमता मा हाउला यंतिक़ून, इब्राहिम तू जानता है कि ये बात नहीं कर सकते। वाह, ये है मुश्किल कुशा, बात नहीं कर सकते। अली रज़ी अल्लाह ताला की दरगाह पे खड़े होकर आप चीखे मारे अगर वो जवाब दे दे। अल्लाह फरमाता है फदऊहुम फलियस्तजीबू लकुम, चैलेंज करता है अल्लाह सूरह अल-अराफ में, आवाजें दो, पुकारो इनको अगर ये तुम्हें जवाब दे दे। नहीं दे सकते हैं। अलहुम अर्जुलुन यमशून बिहा अम लहुम ऐदी यब्तिशून बिहा अम लहुम आयुन युबसिरून बिहा अम लहुम आज़ान यस्माऊन बिहा। अल्लाह बयान फरमाता है ना इनके हाथ है पकड़ सके, ना इनकी टांगे है ये चल सके, ना इनके हाथ है ये आंखें ना देख सके, ना इनके कान है ये सुन सके। ये तो मर गए, मिट्टी के साथ मट्टी हो गए, ये क्या तुम्हारी मुश्किल कुशाई करेंगे। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से उन्होंने कहा कि तुम जानते हो इब्राहिम ये तो बात नहीं कर सकते हैं। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा उफ़्फ़िल लकुम वलिमा ताबुदून, तुम्हारे अकल पे मातम किया जाए, तुफ है तुम्हारे अकल पर और तुफ है इनकी कमजोरी पे कि इतने कमजोर तुम्हारे इलाह है और इतना कमजोर तुम्हारा इल्म और अकल है कि उस खालिक के कायनात के साथ तुमने इन मुर्दों को, इन मूर्तियों को, इन सूरतों को, इन बुतों को तुमने शरीक ठहराया है, इस मखलूक को तुमने शरीक ठहराया है। ये तो बहरहाल ये वो दावत का मरहला था जिसके बाद उन्होंने फैसला किया कालू हर्रिकूहु वंसुरु आलिहतकुम। देखिए अभी तक कहते हैं कि ये हमारे आलिहा हमारी मदद करते हैं, अब कहते हैं अपने आलिहा की मदद करो, अपने आलिहा की मदद करो। क्या मदद है? इब्राहिम को जला दो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को जला दो। आग तैयार की गई इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए। ये आजमाइश हमारे ऊपर कहां आई? ये सुन्नत इब्राहिमी है। घर से निकाला गया, मुल्क से निकाला गया, आग में डाला गया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत सिर्फ नहीं है कि तुम कुर्बानी का जानवर लाके गोश्त उसका खाते रहो हफ्ते, 2 हफ्ते, महीना और 2 महीने, और तुम सेल और तफरीह और पिकनिकें करते रहो। वाह भाई वाह, ये सुन्नत इब्राहिमी भी क्या खूब सुन्नत है। ये सुन्नत जानो, यही इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। और आखिर में मैं आपको चूंकि 2 बातें कुरान ने बताई है, एक हनीफम मुस्लिमम वमा कान मिनल मुशरिकीन, मुस्लिमन वो फरमाबरदार भी था, आधा तीतर आधा बटेर नहीं था हमारी तरह। अल्लाह ने जो कहा व इज़िब तला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, जो हुक्म अल्लाह ने दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, अल्लाह सूरह बकरा के अंदर फरमाता है हर हुक्म हर आजमाइश में वो पूरा उतरा, यहां तक कि अल्लाह उसका जिक्र फरमाता है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम सूरत साफात में इसका जिक्र आता है। बुढ़ापे में है वो, बुढ़ापे में, घर में औलाद नहीं है। आप महसूस करें, घर में औलाद नहीं, बाल सफेद हो गए, बिल्कुल जिस्म बिल्कुल कमजोर हो गया है, बीवी बांझ हो गई, बूढ़ी हो गई है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस उम्र में, बुढ़ापे में, जहां उसकी बीवी खुद ताज्जुब कर रही है, सूरत हूद देखे, जब जिब्रील अलैहिस्सलाम बशारत देने आते हैं तो माथे पे ऐसे जो है ना वो हाथ मारती है, ताज्जुब करती है कि मेरा बच्चा वो कैसे, मैं तो बिल्कुल बांझ कमजोर बूढ़ी हूं और मेरा शोहर शेखन कबीरा इतना बुढ़ा के शेख कबीर हो गया है, अब हमारी औलाद हो गया। अल्लाह ने, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि हाँ, अल्लाह के लिए कोई ये मुश्किल नहीं है, वो ऐसा ही कहेगा। बुढ़ापे में अल्लाह ने औलाद दी, लेकिन जब वो इस काबिल हुआ, दौड़ धूप के भाग दौड़ अपने पांव पे खड़ा हो गया, ये औलाद की कितनी, यानी उसकी जिंदगी का वो हिस्सा होता है कि औलाद से बहुत ज्यादा मोहब्बत इंसान करता है कि वो दौड़ धूप के काबिल हो जाए, अपने पांव पे खड़ा हो जाए, मुंह से बात कर सके, हाथ से काम कर सके, टांगों से चल सके, दिमाग से सोच सके। ऐसे वक्त में अल्लाह का हुक्म आया, और हुक्म भी कैसे आया? ख्वाब में। इन्नी रआ फिल मनामी, मैंने ख्वाब में देखा है, सोते में देखा है, मैंने ख्वाब देखा है कि अल्लाह ने मुझे हुक्म किया है कि अपने बेटे इस्माइल को ज़बह कर दे। जैसे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने सुना, कहा बाबा जान देर ना करे, इंशाअल्लाह मैं साबिर हूं, अमल करे।
اور دونوں اللہ کے حکم کے لیے تیار ہو گئے. ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو ماتھے کے بل نیچے زمین پہ ڈال دیا اور چھری اٹھائی ذبح کرنے کے لیے. اوپر سے آواز آئی, او منکرین سنت, جو تم کہتے ہو قرآن کے علاوہ وہی نہیں ہے, بتاؤ یہ وہی قرآن کے علاوہ, یہ کتاب کے علاوہ ہے یا نہیں, یہ صحیفہ ابراہیمی کے علاوہ ہے یا نہیں. خواب میں حکم آ رہا ہے ذبح کرو, اور جب ذبح کیا جا رہا ہے اوپر سے آواز آ رہی ہے, بس ابراہیم تو نے اپنا خواب سچ کر دکھا دیا ہے. وَفَدَيْنَاهُ بِذَبْحٍ عَظِيمٍ, بڑی قربانی سے ہم نے اس قربانی, تیری قربانی سے ہم نے بڑی قربانی کو جو ہے قربان کر دیا ہے. اس کے مقابلے میں اس کو ہم نے قبول کیا ہے. اب ذبح کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اطاعت ابراہیم علیہ السلام کی ایسی کہ بیٹے کو ذبح کرنے کا جب حکم ہوا تو وہ بھی اس نے کیا, لیکن ہماری کیا اطاعت ہے اللہ جانتا ہے. ہم تو اگر راستے پہ چل رہے ہو نا, قرآن نے ہمیں حکم دیا ہے قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ, مومنوں سے کہو کہ اپنی نظروں کو نیچے رکھے. ہماری نظریں نیچے نہیں ہوتی ہے, پرائے خواتین کے اوپر جو ہے وہ لگی ہوتی ہے. کیا ہمارا ایمان ہے, کیا یہ ہماری اطاعت ہے؟ اللہ کے بندو, اگر ہم واقعی سنت ابراہیمی پہ عمل کرتے ہیں, سنت انبیاء پہ عمل کرتے ہیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ عمل کرتے ہیں, قرآن کی تعلیمات پہ عمل کرتے ہیں, تو سنت ابراہیمی کو پہچانیے. قربانی ضرور کیجئے, لیکن قربانی سے پہلے یہ دو چیزیں اپنے ذہن میں رکھیں. ایک یہ کہ مکمل اطاعت اختیار کرے, صرف قربانی سے معاملہ نہیں ہوگا. دوسرا یہ کہ بالکل شرک سے اپنے آپ کو پاک کر لے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک, وصلی اللہ علیہ وسلم.